स्पोर्ट्स वेमेन स्पोर्ट्स गाला को रद्द किया है, ये नहीं होना चाहिए। और जो खातून मतलब स्पोर्ट्स खेलना चाहती हैं वो घर और चारदीवारी के अंदर खेलें, आप औरतों के साथ खेलें, मसला नहीं है, क्योंकि ये भी एक एक्टिविटी है आपकी, एक्सरसाइज की आप कर सकती हैं। लेकिन एक ज़िले से दूसरे ज़िले में आप पेरेंट्स को छोड़ के, भाई बहन को छोड़ के आप ये चीज़ें नहीं कर सकती, जिसकी मैडम खुद इस चीज़ की इजाज़त नहीं देती। वेमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स की जो है वो भी चाहती हैं कि ये द्यामर की सकाफत रवायात को मद्देनज़र रख के तमाम एक्टिविटीज़ कराई जाए, ताकि न द्यामर की ख़वातीन पीछे रह सकें, न द्यामर के जो मर्द हज़रात हैं वो पीछे रह सकें। तो इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि आने वाला जो वक्त होगा वो वेमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स से कामयाबी के दिन होंगे, और मैं उम्मीद करता हूँ कि ज़िला द्यामर के तमाम आवाम से और मकतब फ़िक्र से और गवर्नमेंट इंतज़ामिया से कि वो मिल के वेमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स का साथ दें, इनकी हौसला अफजाई करें, और अपनी माँओं बहनों बेटियों से जो बंदा ट्रेनिंग करवाना चाहे वो ट्रेनिंग उनसे दिलवाएं, ताकि वो एम्पावर होंगे, आपके मसाइल होंगे। वैसे इस दौर के अंदर ऐसा कोई वो नहीं है कि एक मर्द से घर चले, तो इनकी कोशिश ये है कि ख़वातीन को ट्रेन करने के बाद घर का सरमायादार बनाएं। जैसे एक मर्द काम करता है, बाहर कमाता है, इसी तरह औरत घर और चारदीवारी के अंदर बैठ के कमाए, आमदन कमाए, ताकि वो मर्द का मोहताज नहीं हो, और मर्द जो है ना औरत का मोहताज, दोनों कमाएं, घर इसी तरह चलते हैं। अच्छा, आप मैडम साहब आप मुझे ये बताइएगा, वेमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स जो मराद दे रहा है रिसर्च ख़वातीन के लिए, तो ये ज़रा तफसील से आप बताएं, ताकि हर जो है ना हमारी माँ बहनें इसको समझे, मर्द समझे, और उसके बाद ही जो है ना इस पर कोई अमल दरामद हो। सबसे पहले तो हम इनको स्किल्स देंगे, उनको एक बिज़नेस प्लेटफॉर्म देंगे। दूसरा, उनको हम कारोबार फराहम करेंगे। जब ये स्किल हमसे 3 महीने के ड्यूरेशन में जो सीखेंगे, सीख के जब फारिग होंगी, तो जो ख़वातीन हमारे साथ मिल के बैठ के काम करना चाहें, हम उनको, आप मज़दूरी कह सकते हैं, वो हम देंगे। और जो ख़वातीन नहीं, हम अपने अपने घरों से कमाना चाह रही हैं, तो हम उन ख़वातीन को माइक्रो लोन देंगे, और उन लोन से वो अपने लिए मशीनें लेंगी, अपने लिए अर्निंग कमाएंगी, और वो लोन भी हमारा बग़ैर इंटरेस्ट के होगा, इंटरेस्ट फ्री होगा। उनका तरीक़ाकार ये है कि आप महीने में मंथली 2000-3000 करके हमें वापस रिटर्न करेंगे, ताकि उसके बाद हम किसी और ख़ातून की इसी तरह ही हेल्प कर सकें। दूसरा, हमारे साथ जो ये ख़वातीन रजिस्टर्ड हैं, उनका अगर कोई जवान बच्चा है जो कारोबार करना चाह रहा है, तो हम उनको दुबई, सऊदीया जाने के मौके देंगे। मतलब जो ऐसा बंदा जिनके मतलब वो स्किल है, उनके पास हुनर है, लेकिन रोजगार नहीं है, बेचारा मारे फिर रहे हैं, तो उनको आप सऊदी और दुबई भेजेंगे? हाँ, भेजेंगे। इनके लिए हम हेल्प करेंगे। मेरे ख्याल में समथिंग उनके 1.5 लाख तक खर्चा होगा। अच्छा, आगे का खर्चा हम करेंगे। जो सऊदी और दुबई गवर्नमेंट जो कह रही है, वो ये कह रही है कि भाई जो बंदा विजिट वीज़े पे आता है, वर्क वीज़े पे जाएगा, विजिट वीज़े पे जाएगा, तो उसके लिए कम से कम 7 से 8 लाख कैश इन हैंड होना चाहिए, और प्लस होटल की तमाम रसीदें होनी चाहिए। तो इसके लिए चैम्बर मदद करेगा इसका वो वहाँ दुबई पहुँचाने तक? इसके लिए हमारे चैम्बर का सर्टिफिकेट ही काफ़ी होगा। अच्छा, इसके लिए चैम्बर का सर्टिफिकेट ही काफ़ी होगा? बिल्कुल काफ़ी होगा। अच्छा, दूसरी बात ये बताइएगा, मिसाल के तौर पर अगर यहाँ से एक मजदूर बंदा जाता है, हेल्पर बंदा जाता है, वहाँ दुबई सऊदीया जाता है, तो उसकी क्या सैलरी होगी वहाँ पे, जो है ना काम करने के लिए? रिहाइश का क्या सिस्टम होगा? खाने पीने का क्या निज़ाम होगा? रिहाइश तो उनको फ्री देंगे, खाना पीना ये खुद खाएंगे। अच्छा, और रिहाइश फ्री देंगे, उनको खाना पीना खुद होगा। 2 साल तक वो अगर पार्ट टाइम भी करेंगे, तो आप कह सकते हो कम से कम पाकिस्तानी 20 लाख तक वो अर्निंग कर सकेगा। अच्छा, अब ये है कि वो जो बंदा यहाँ से दुबई जाएगा या सऊदीया जाएगा काम के लिए, तो उसको ये जो है ना 1000 दरहम जो है ना, वहाँ की जो 1000 दरहम है वो उनको पेमेंट होगी मंथली, जिसमें उनका जो खाने का जो निज़ाम होगा वो इसका अपना होगा, रिहाइश कंपनी की तरफ से होगी। अच्छा, ठीक है। अब जो मिसाल के तौर पर ओवर टाइम वहाँ पे लगता है, ओवर टाइम नहीं लगता है मिसाल के तौर पर, उसके लिए क्या होगा? क्या वो ओवर टाइम के बगैर वहाँ बैठ सकेंगे? एक बंदा यहाँ से इतनी मुसाफरी करके वहाँ जाता है, परदेश काटता है, उसके बाद भी अगर वहाँ अर्निंग नहीं होती है, तो इसका क्या क्राइटेरिया होगा? वो कंपनी की तरफ से होगा या चैम्बर की तरफ, या कंपनी इसको पक्की जो है ना ओवर टाइम अलाउ करेगी?
یہ تو الاؤ کرے گی کمپنی، اوور ٹائم الاؤ کرے گی، اوور ٹائم الاؤ کرے گی. اچھا یہ بتائیے گا جو 2 سال کے بعد ان کا ویزا ختم ہوگا، 2 سال کے بعد ویزا جب ختم ہوگا تو وہ جب واپس اپنے گھر آئے گا تو اس کا آنے جانے کی جو ٹکٹ ہے وہ کمپنی کے اوپر ہوگا؟ وہ کمپنی کے اوپر ہی ہوگا. اچھا وہ بھی کمپنی کے اوپر. ماشاءاللہ بہت زبردست ہو گیا. وہ بھی اچھا کمپنی کے دوسری اوپر. بات یہ بتائیے گا کہ اب جتنے بھی یہاں سے بندہ، مثال کے طور میں جانا چاہتا ہوں، مجھے اس کے لیے پاسپورٹ تو لازمی ہے، پاسپورٹ بنانا لازمی، اس کے بعد شناختی کارڈ کا ہونا لازمی، اوریجنل چاہیے، اس کے بعد کورونا ویکسین کا جو سرٹیفکیٹ ہے جینین وہ لازمی ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا اس کے علاوہ میرا جو ایک سائڈ کا جو ٹکٹ ہے، مثال کے طور پر میرا ویزے کا اور ٹکٹ کا، یہ تقریباً 1,50,000 کا ٹوٹل خرچہ آتا ہے. یہ فرسٹ ٹائم بندہ خود کرے، فرسٹ ٹائم بندہ خود کرے، کیونکہ ویزا جو ہوگا وہ جو ورک ویزا جب لگے گا اس کا، جو یہ وزٹ ویزے پہ جائے گا اور وہاں جا کے جب اس کو کام ملتا ہے تو اس کو ورک ویزا لگتا ہے. جو ورک ویزا 4-4.5 لاکھ روپے وہ بھی فری ہے. بالکل. مطلب ان کا جو ورک ویزا ہوگا وہ بھی فری لگے گا. اس کے جو اخراجات جتنے بھی آتے ہیں وہ بھی کمپنی کی طرف سے ہوں گے، کمپنی کرے گی. مطلب اس کے اوپر اس نے صرف جو کرنا ہے 1.5 لاکھ کے اندر وہ سعودیہ دبئی وہ جا سکتا ہے چیمبر کے تھرو. یہ بھی میں آپ کو واضح بتاؤں، چیمبر کے تھرو جا سکتا ہے. اس کے لیے آپ جو ہے نا میڈم سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں، پوچھ بھی سکتی ہیں، اور ہو سکتا ہے مجھ سے بھی آپ معلومات لے سکتی ہیں اس کے حوالے سے. تو اس کے علاوہ ان کے علاوہ ایک اور بات، جو ہماری ثقافت، ہمارا کلچر ہے، ان کلچرل چیزوں کو ہم خواتین سے اٹھائیں گے اور بیرون ملک ممالک پاکستان میں ہی ہم ایگزیبیشن کرائیں گے. اگر کوئی خاتون ہمارے ساتھ اٹھ کے آتی ہے ایگزیبیشن میں تو ہم تو بھی لیں گے، نہیں تو میں خود بھی ایگزیبیشن میں لے کے جاؤں گی، ان کی چیزیں ان کو پروموٹ کروں گی. تو اس حساب سے ہم اپنے کلچر کو لے کے ہی چلیں گے. اچھا جو ضلع دیامر یا گلگت بلتستان کی جو ثقافتی جو ڈریسز ہیں، جیسے شال ہے، ٹوپی ہے، آپ جسے وہ کیا بولتے ہیں، چھاٹی بولتے ہیں، کیا بولتے ہیں وہ ٹوپی پہ جو لگتا ہے وہ ہے. اچھا اس کے علاوہ بیڈ شیٹس ہیں، رگ سے سب سے بڑی بات جو ثقافت محدود ہو ہے. ثقافتی جتنی بھی لباس ہے یا چیزیں ہیں وہ آپ بنا کے ویمن چیمبر آف کامرس کو سیل آؤٹ بھی کر سکتی ہیں اسی ٹائم. مطلب آپ سیل آؤٹ کریں، آپ پیمنٹ کا وہ بتائیں کہ یہ اتنی کی ہے. نہیں ہوا اگر آپ خواتین کے ایک ایگزیبیشن لگتا ہے، جسے میں آپ نے کہا کہ اسٹال لگتا ہے، اب وہاں پہ خود بھی سیل آؤٹ کر سکتے ہیں. تیسری چیز یہ ہے کہ آپ چیمبر کو دیں، چیمبر فورن کنٹریز کے اندر اس کے اندر سیل آؤٹ بھی کر کے اس کی جو ارننگ ہوگی، جو بھی منافع ہوگا وہ آپ کو وہ ریٹرن دیں گے. یہ بھی ایک بہت زبردست جو ہے نا ان کا وہ ہے. مطلب خاتون جو بھی گھر میں بناتی ہے نا وہ ضائع نہیں ہوگی، اس کے لیے ایک بزنس بلڈ ہوگا، وہ کامیاب ہوں گی. اسی طرح وہ خاتون اپنی بیٹی کو، بیٹے کو، آج ہم نے دیکھا ہے بہت سارے ایسے حالات ہیں کہ مرد کماتا ہے تو پورا نہیں ہوتا ہے، مقروض ہوتے ہیں، بہت سارے ڈپریشن کے مسائل ہوتے ہیں، عورتوں کے اپنے مسائل ہوتے ہیں. جب عورت مصروف رہے گی انشاءاللہ وہ تندرست بھی رہے گی، وہ کامیاب بھی ہوگی، بزنس بھی بلڈ کرے گی. ساری چیزیں مطلب ایک عورت کے تندرست ہونے پہ ہے. ہماری خواتین جو ہے وہ فارغ بیٹھی ہوتی ہیں، ظاہر ہے ان کو کوئی کام ہوتا نہیں ہے، وہ بیچاریاں آخر میں یا تو بیماری کی لاحق ان کو ہوتی ہے یا نفسیاتی ہو جاتی ہیں. تو جب یہ مصروف ہوں گی تو میں کوشش کرتا ہوں یہ صحت مند بھی رہیں گی. یہ ایک بہت بڑا زبردست ان کا جو ہے نا وہ ہے. تو انشاءاللہ میری دعا ہے ویمن چیمبر آف کامرس ضلع دیامر کے اندر کامیاب ہے، اللہ مزید کامیابی دے. اچھا یہ بتائیے گا آپ ضلع دیامر کے اندر ہیں، آپ اس وقت کبھی دارال تانگیر کا آپ نے وزٹ کیا، یا دارال تانگیر کو بھی آپ لینا چاہیں گی؟ مثال کے طور پر ایک دارال سے خاتون کہتی ہے بھائی ہم بھی چاہ رہی ہیں کہ اپنا بزنس بلڈ کریں گھر اور چاردیواری کے اندر بیٹھ کے. اس کے لیے آپ کیا کریں گی؟ اسی طرح جیسے آپ نے دیامر کو چیمبر دیا اسی طرح وہاں بھی آپ دے سکتی ہیں. آپ یقین نہیں کریں گے اس وقت میرے چیمبر میں 9 خواتین دارال تانگیر کی. وہ ماشاءاللہ اس وقت دارال کی 9 خواتین چیمبر کے ساتھ رجسٹرڈ ہیں. اچھا 9 خواتین، اس 9 خواتین دارال کی 9 خواتین چیمبر کے ساتھ رجسٹرڈ ہیں. یہ بہت زبردست اور خوشی کی بات ہے کہ اب وہ خواتین، ظاہر ہے کہ ہر بندہ چاہتا ہے کہ میری ماں بہن جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ نہیں آئے، بے عزت نہیں ہو، تصویریں اس کی نہیں ہونی چاہیے. ایک نیچرلی جو ہے نا وہ ہے ہماری، اور ثقافتی بھی ہے، ایک ثقافت بھی ہے. تو آپ کوشش انشاءاللہ، تو مجھے امید ہے کہ جو چیمبر ہے وہ ہماری ماؤں بہنوں کا باقاعدہ پردے کا خیال بھی رکھے گی، ثقافت اور روایات کا بھی خیال رکھے گی، اور اس کے ساتھ ان کو بزنس بلڈ کرنے کی معاونت بھی ہوگی. اور ساتھ میں جو سب سے بڑی بات میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ یہ ہے، ویمن چیمبر آف کامرس جو لون دے رہے ہیں وہ بلا سود ہے. سب سے بڑی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ بندہ آپ تو سیکھ لیا، سیکھنے کے بعد جو ہے نا وہ چاہتا ہے کہ مجھے اب بزنس کے لیے پیسہ ہونا چاہیے. تو
تو آپ یہ پلیٹ فارم کے ساتھ ساتھ پیسہ بھی دے رہے ہیں تاکہ جو ہے نا وہ ویمن اپنا بزنس بلڈ کرے, اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو, اور تاکہ جو ہے نا اب وہ ظاہر ہے جب وہ بزنس بلڈ کرتی ہے تو چیمبر کے تھرو ساری چیزیں ہوتی ہیں. میں امید کرتا ہوں تمام خواتین سے کہ وہ اس میں خاص کر دلی جو ہے نا گہرائی کے ساتھ دیں گی اور آنے والے وقت کا مقابلہ بھی کریں گے انشاءاللہ, اور یہ بتائیں گے کہ دیامن کی خواتین بھی کسی سے کم نہیں. اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ, اپنا خیال رکھیے.